ناظرین السلام علیکم، میں محمد فرید صدیقی، 99 نیوز وائس آف انڈیا میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں۔ شہر حیدرآباد کے پولیس کمشنر شری انجنی کمار کی ہدایت پر آنے والے پارلیمانی انتخابات کے مد نظر کی جا رہی تیاریوں میں گھر گھر تلاشی مہم تو کہیں گاڑیوں کی تلاشی مہم اور اسی طرح سے فلیگ مارچ منعقد کیے جا رہے ہیں، اور عوام کے بیچ پولیس کا اس طرح سے گھوم کر عوام کو دلاسہ دیا جا رہا ہے کہ وہ عوام کی خدمت کے لیے ہر وقت موجود ہے، اور آنے والے پارلیمانی انتخابات کے لیے پولیس ہر مرحلے سے گزرنے کے لیے تیار ہے۔ اسی کے چلتے پولیس کی جانب سے گاڑیوں کی تلاشی مہم چلائی جا رہی ہے۔ حالیہ دنوں میں بنجارہ ہلز پولیس اسٹیشن حدود میں 3 کروڑ سے زائد کی رقم برآمد کی گئی اور اسے ضبط کر لی گئی۔ بعد اس کے آج نامپلی پولیس اسٹیشن حدود میں گاڑیوں کی تلاشی مہم چلائی گئی۔ یہ تلاشی مہم نامپلی انسپکٹر شری سبھاش چندر بوس کی قیادت میں عمل میں لائی گئی۔ اس موقع پر ان کے علاوہ سب انسپکٹر شری پی پرمود ریڈی اور ان کا عملہ موجود تھا۔ اس موقع پر 200 سے زائد گاڑیوں کی تلاشی لی گئی۔ آئیے ناظرین اس تلاشی مہم کے اوپر ایک تفصیلی روشنی ڈالتے ہیں ہمارے نمائندے غلام محمد خالد کے ساتھ، بیورو چیف فرید صدیقی کی یہ تفصیلی رپورٹ۔